جی अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। रूस से सस्ते तेल की पहली खेप पाकिस्तान पहुंच गई है। जब इमरान खान ने कहा था कि मैं रूस से सस्ता तेल लाऊंगा, उस वक्त उनके मुखालफीन और दानिश्वर किस किस्म की बातें कर रहे थे, कुछ तफसीलात हैं वो आपसे शेयर करूंगा। फौजी अदालतों के हवाले से, अपने ऊपर कायम मुकदमात के हवाले से और इस वक्त जिन मुश्किलात का उनको सामना है, इसके ऊपर खान साहब ने कुछ बातें की हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा और कुछ मजीद चीजें कोशिश होगी कि उसके ऊपर भी रोशनी डाली जाए। लेकिन पहली चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो है जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की ये ट्वीट। उन्होंने कहा कि मैंने कौम से किया गया अपना एक और वादा पूरा कर दिया। ये उनकी इंग्लिश की ट्वीट है, मैं इसका तर्जमा कर रहा हूं। ये मैं खुशी से अनाउंस कर रहा हूं कि जो रशिया से डिस्काउंटेड क्रूड ऑयल है उसकी पहली शिपमेंट कराची पहुंच गई है, पहला कार्गो कराची पहुंच गया है और कल से वो तकसीम भी होना शुरू हो जाएगा। अच्छी बात है, पाकिस्तान में सस्ता तेल आएगा, पाकिस्तान का फायदा होगा। वो उम्मीद करते हैं कि तेल की कीमत मजीद सस्ती होगी। लेकिन आपको याद है कि जब इमरान खान ने कहा था कि मैं रशिया से सस्ता तेल लाना चाहता हूं, 30% सस्ता तेल हम रशिया से ले सकते हैं, और ये बात सबसे पहले इमरान खान ने की थी और उस वक्त उनका मजाक भी उड़ाया गया। उस वक्त उनके मुखालफीन ने भी कहा कि जनाब हमारे पास तो ऐसी फैसिलिटी नहीं है कि जो रशियन क्रूड ऑयल को हम रिफाइन कर सकें, ये एक कल्ट है, ये बिल्कुल एक हवा में बात है, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। ये दानिश्वर भी और मुखालफीन भी इस किस्म की बातें करते रहे कि जनाब इंडिया मंगवा सकता है, पाकिस्तान नहीं मंगवा सकता, और इस किस्म की मजाक उड़ाते रहे और ये सब कुछ होता रहा कि देखें जनाब किस तरह लोगों को बेवकूफ बना रहा है और ऐसी कोई बात नहीं। और फिर जब उनकी हुकूमत खत्म हुई, अगली जो हुकूमत आई, उन्होंने खुद ये कहना शुरू कर दिया, नहीं नहीं जी हम मंगवाएंगे सस्ता तेल, और अब वो आ गया। तो इसका मतलब है कि जो इमरान खान कह रहा था कि हम सस्ता तेल रशिया से ले सकते हैं, तो वो जो उस वक्त दानिश्वर के आपको बता रहे थे और या उस वक्त जो मुखालफीन ट्वीट्स कर रहे थे और आपको बता रहे थे कि जनाब ऐसी कोई चीज नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, ये कभी मुमकिन ही नहीं है, तो आप खुद इस चीज का अंदाजा लगा लें कि उनको सस्ते तेल से इशू नहीं था, उनको इशू सिर्फ इमरान खान से था। इसलिए कि पाकिस्तान में जमहूरियत हो जाए, हकूक हो जाए, इकोनॉमी हो जाए, वो बड़ी पर्सन स्पेसिफिक होती है। अगर कोई ये बंदा हो तो वो आपको हर चीज ठीक नजर आती है, कोई दूसरा बंदा हो तो आपको हर चीज बुरी नजर आती है। जो पहले बहुत सारे लोग यहाँ पे हर किस्म की बातें करते थे इंसानी हकूक के हवाले से, जमहूरियत के हवाले से, अब उनको जो है बिल्कुल जो है उनका मौक़िफ़ आपको मुख्तलिफ नजर आएगा। इसी तरह अब जो बहुत सारे लोग बातें करते हैं माजी में आप देख लें तो उनका मौक़िफ़ आपको मुख्तलिफ नजर आएगा। अच्छा, अगर इंसानी हकूक की बात की जाए तो फौजी अदालतों के हवाले से आज इमरान खान साहब ने कहा कि अगर फौजी अदालतें शुरू हुई तो जमहूरियत खत्म हो जाएगी। अच्छा, अब फौजी अदालतों के अंदर आपको पता है इस वक्त मुकदमात वगैरह चलाने की तैयारी है, पर आपको याद होगा कि किसी जमाने में, पता नहीं आजकल वो शायद सियासत से अलग हो गए हैं, एक रजा रुबानी साहब होते थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, और वो फौजी अदालतें जब बनाने की बात हुई थी उन लोगों को ट्राई करने के लिए, उन लोगों के मुकदमात चलाने के लिए जिन्होंने पाकिस्तान की फोर्सेज पे हमले किए, पाकिस्तान की शहरियों को शहीद किया, हमारे जवानों को शहीद किया, लोगों के गले तक काटे, उनके मुकदमे चलाने के लिए जब फौजी अदालतें बनाने की बात हुई तो वो पार्लियामेंट में रो रहे थे। और अब सियासी मुखालफीन के ऊपर मुकदमात फौजी अदालतों में चलाने की बात होती है और सियासतदान खुद करते हैं, हुकूमती जो इत्तेहाद है उसमें शामिल लोग कहते हैं जी इमरान खान का मुकदमा भी वहां पे चलना चाहिए, इन सब के मुकदमे वहां पे चलने चाहिए, ये जितने भी जनाब हमारे सियासी मुखालफीन हैं जिन्होंने ये किया वो किया, इन्होंने 9 मई में ये कर दिया वो कर दिया, इन सब के मुकदमे जनाब फौजी अदालतों में चलने चाहिए। तो अब वो रजा रुबानी साहब किधर हैं? ना उनके कोई आंसू नजर आ रहे हैं, ना इसके ऊपर वो कोई बात कर रहे हैं। तो ये होता यही है कि ये सिलेक्टिव आउटरीच होती है, सिलेक्टिव डेमोक्रेसी है कि जब अपना कुछ हो तो फिर उनको इशू होता है कि जब वहां पे सियासी फायदा नजर आ रहा हो कि जनाब एक सियासी जमात खत्म हो जाएगी तो हमारा सियासी फायदा होगा, तो फिर जनाब उनको किसी किस्म का कोई इशू नहीं होता। अच्छा, इमरान खान साहब ने एक और बात भी की कि अगर वो हुकूमत में वापस आते हैं, दोबारा हुकूमत आई तो इंसाफ के निजाम को बेहतर करेंगे। इसके ऊपर भी मैं आता हूं। उन्होंने एक और चीज कही कि इस वक्त जो क्राइसिस है, उनसे कहा गया कि जी बड़े आप मुश्किल का शिकार हैं, ये तो देखें फौजी अदालतें भी बन गई, ये हो गया वो हो गया, आपको क्या लग रहा है आपकी सियासत किस तरफ जा रही है? उन्होंने कहा कि ये जो इस वक्त मेरे ऊपर बहरान है, मैं इसको बहरान नहीं समझता, मेरे लिए ये कोई बड़ा क्राइसिस नहीं है। ठीक है, इससे आप अंदाजा लगा लें कि उनका जो आप जिसे कह सकते हैं कि विल पावर है या प्रेशर लेने की सलाहियत है वो कितनी है, बाकी उनकी जमात में लोगों पे कितनी है, वो भी आपके सामने है। अच्छा, और फौजी अदालतों के हवाले से उन्होंने एक और चीज भी कही कि कभी आपने सुना है कि जिस मुल्क में जमहूरियत हो वहां पे इस तरह फौजी अदालतें हों और समरी ट्रायल हो, तो इसके ऊपर भी उन्होंने कहा। और वही बात दोबारा हमें जो है हर इस तरह की चीज
دیکھ کے ہمیں وہ رضا ربانی بہت یاد آتے ہیں. آج اگر وہ سیاست سے علیحدہ نہ ہو چکے ہوتے, ریزائن کر کے, غالباً سنا ہے کہ شاید پاکستان میں نہ ہو, اگر پاکستان میں ہوتے تو یہ تو نہیں ہو سکتا تھا کہ پاکستان میں ہوتے اور سینٹ میں ہوتے اور اس کے اوپر واضح موقف کوئی نہ دیتے. وہ آپ کو یاد ہوگا نا کہ وہ جو 90 روز کی آئین میں شک ہے انتخابات کے حوالے سے, اس کے اوپر جب ان سے کسی صحافی نے پوچھا تھا تو وہ خاموش ہو گئے تھے, انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا تھا. تو 90 روز بھی گزر گئے, سب کچھ ہو گیا, یہ بھی ہو گیا, وہ بھی ہو گیا, پر رضا ربانی صاحب ابھی تک خاموش ہیں. اچھا, عمران خان صاحب نے ایک اور جو بات کی وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جی دوبارہ حکومت میں آیا تو انصاف کا نظام درست کروں گا. اسی قسم کی باتیں نواز شریف صاحب بھی کرتے تھے جب وہ عدالتوں میں پیشی پہ آتے تھے کہ جناب دوبارہ اقتدار ملا تو ہماری جماعت دوبارہ حکومت میں آئی تو ہم یہ نظام بہتر کریں گے. تو یہ صرف باتوں کی حد تک نہیں ہونا چاہیے. آپ کے پاس پہلے بھی حکومت تھی, آپ نے پہلے اس کو بہتر کرنے کے لیے کیا کچھ کیا 3 سال کے اندر؟ یہ بڑا کوشچن ہے, یہ کوشچن آپ سے پوچھا جانا چاہیے. دیکھیں, آپ تو ابھی عدالتوں میں آ رہے ہیں, پاکستان کی عدالتوں میں عوام روز جو ان کا حشر ہوتا ہے وہ آپ کے بھی سامنے ہے اور میرے بھی سامنے ہے. اور دوسرا, جو لوگ اس وقت اقتدار میں ہیں, جو پہلے عدالتوں میں جا رہے تھے اور وہ کہتے تھے جناب ہماری حکومت آئی تو ہم نظام کو بہتر کریں گے, کیا ایسے نظام آپ نے بہتر کیا ہے؟ نواز شریف صاحب کی جماعت کی تو حکومت آ گئی ہے نا, زرداری صاحب کی جماعت کی حکومت آ گئی ہے, اور اس وقت حالت یہ ہے کہ کوئی عدالت ضمانت دیتی ہے تو عدالت پوچھتی ہے بھائی پریس کانفرنس کرو گے, نہیں کرو گے تو بھائی اس ضمانت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ ہائی کورٹ لیول کی عدالتوں کے اندر یہ ریمارک سامنے آ رہی. تو کیا انصاف کا نظام اس طریقے سے آپ نے بہتر کیا ہے؟ جو ابھی لوگ اقتدار میں ہیں ان کو خود سوچنے کی ضرورت ہے. اور اسی طرح اگر خان صاحب دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں تو ان کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ جن مشکلات سے آپ گزر رہے ہیں, عام پاکستانی اس طرح کی مشکلات روز فیس کرتا ہے, تو اس نظام کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اچھا, ایک اور چیز جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں, یہ سامنے آپ ٹویٹ دیکھ سکتے ہیں, یہ زلفی بخاری صاحب کی ٹویٹ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جناب گزشتہ رات پولیس نے ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا اور 2 ان کے جو گھر میں ملازمین تھے اور جو سٹاف ممبرز تھے ان کو وہ ساتھ لے گئے, اور انہوں نے کہا کہ نوئنگ فل ویل دیٹ آئی ایم ناٹ ہوم یٹ دے اسٹل ڈیسائیڈیڈ ٹو ڈو اٹ اینی ویز. مطلب کہ ان کو پتا ہے, پورا پتا ہے کہ میں نہیں ہوں اپنے گھر میں, پاکستان میں نہیں ہوں, لیکن اس کے باوجود جناب رات کو ان کے گھر پہ چھاپا مارا گیا. ان کے مطابق انہوں نے ٹویٹ کیا اور مبینہ طور پہ یہ ویڈیو بھی ساری شیئر کی جو ویڈیو ہے, اور اس میں انہوں نے جناب پوری تفصیلات وغیرہ بھی لکھی اور اپنے جو ہے اپنے تاثرات کا اظہار بھی کیا اس ٹویٹ کے اندر, اور ساتھ یہ ویڈیو بھی لگائی. اچھا, اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتا بھی ہے پھر بھی چھاپا مارا گیا. اب ہو سکتا ہے ہم کہیں کہ جناب حکومت کو نہیں پتا اور جو اس وجہ سے انہوں نے زلفی بخاری کو پکڑنے کے لیے چھاپا مارا ہے تاکہ وہ پکڑ سکیں کہ جناب زلفی بخاری کدھر ہے, اور ہو سکتا ہے کہ زلفی بخاری صاحب ابھی گھر کے اندر بیٹھے ہوں, چھپ کے بیٹھے ہوں اور ان کو نہ پتا ہو حکومت کو کہ زلفی بخاری صاحب تو ملک کے اندر ہے نہیں. ایسی بات نہیں ہے, اس لیے کہ کچھ دن پہلے ایک پروگرام کے اندر رانا ثناء اللہ صاحب نے سلیم صافی صاحب سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جناب ہم تحقیقات کروا رہے ہیں کہ یہ لوگ ملک سے کیسے بھاگے, یہ لوگ ملک سے کیسے بھاگے, یہ کس طرح فرار ہوئے, کس راستے سے نکلے. اس کے اوپر بھی زلفی بخاری نے ٹویٹ کیا تھا اور کہا تھا کہ جناب رانا صاحب یہ میرے پاسپورٹ کی سٹیمپ ہے, میں اسلام آباد ایئرپورٹ سے گیا تھا, تو آپ کیا تحقیقات کروا رہے ہیں کہ ہم کہاں سے بھاگے, اور بھی کچھ باتیں انہوں نے اس ٹویٹ کے اندر لکھی. تو اٹ مینس کہ حکومت کو تو پتا ہے کہ زلفی بخاری ملک میں نہیں ہے, تو پھر اس کے گھر پہ پولیس نے کیوں چھاپا مارا, یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. اور پھر وہ انسانی حقوق کی باتیں ہوتی ہیں, پھر وہ سارے مبینہ الزامات لگتے ہیں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے, کہ راتوں کو لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارنا, توڑ پھوڑ کرنا, تو جس کی وجہ سے کیا پاکستان کا تشخص بہتر ہو رہا ہے, کیا پاکستان کے اندر جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے, اس کا فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں. آخر میں ایک اور جو خبر آپ سے شیئر کرنی ہے وہ جناب بڑی امپورٹنٹ ہے, اور وہ خبر ہے سندھ سے. اور اس خبر کے مطابق میئر کے لیے پی ٹی آئی کے ارکان سے مل کر حمایت مانگی ہے سعید غنی صاحب. جی ہاں جی, سعید غنی صاحب نے کہا ہے کہ کراچی میں اپنے میئر کو جتوانے کے لیے ہم نے جو پی ٹی آئی کے ارکان ہیں ان سے ملے ہیں ہم اور ان سے حمایت مانگی ہے. یہ وہی پی ٹی آئی ہے جن کے کچھ لوگوں کو آپ جناب کہہ رہے ہیں حکومت والے کہ جناب یہ غدار ہیں, ان کے اوپر ادھر مقدمے چلنے چاہیے, ان کے اوپر وہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, پابندی لگنی چاہیے. لیکن میئر کراچی کے لیے وہ کہہ رہے ہیں جناب ہم نے ان سے مدد بھی مانگی ہے, اور مدد کس طریقے سے مانگی ہے, وہاں پہ بھی کس قسم کے الزامات لگ رہے ہیں, اور جو حافظ نعیم الرحمان صاحب تفصیلات سامنے لے کے آ رہے ہیں کہ لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے, ڈرایا جا رہا ہے, دھمکایا جا رہا ہے, وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن جناب پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ جیتے ہوئے ہیں کراچی میں, ان سے مدد مانگ لی اپنا میئر بنانے کے لیے. اور یہ وہی پی ٹی آئی ہے جس کو سینٹر میں اور دیگر جگہوں پہ جو ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے ہے, اور پی ٹی آئی کے اوپر یہ جس قسم کے الزامات لگاتے ہیں وہ بھی آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے. تو پھر ایسی جماعت کے لوگوں سے
مدد مانگنا کیا مناسب ہوگا؟ جن کی حب الوطنی کے اوپر بھی آپ سوالیہ نشان لگاتے ہیں تو ان سے مدد مانگی جا رہی ہے. کیوں یار؟ میئر تو اپنا منتخب کروانا ہے نا. کسی بھی صورت میں جو زمین آسمان ایک ہو جائے, 155 والی جو پیپلز پارٹی ہے وہ 193 والی پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کو شکست دے گی اور میئر اپنا بنائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ جمہوریت میں یہی ہوتا ہے. جمہوریت ایسے ہی چلتی ہے. جمہوریت میں جب دہشت گردوں کے خلاف جو ہے وہ بنتی ہیں فوجی عدالتیں, جنہوں نے ہمارے جوانوں کے گلے کاٹے, ہمارے بچوں کو مارا, ہمارے پاکستان میں ملک بھر میں ہزاروں لوگوں کو شہید کیا, ان کے خلاف فوجی عدالتیں بنے تو ان کی جمہوریت روتی ہے پارلیمنٹ میں. اور سیاسی مخالفین کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب ان کے مقدمات ان میں چلائے جائیں. ٹھیک ہے, یہ قطع نظر اس لیگل بحث کے کہ آرمی ایکٹ کیا ہے, اس میں کتنی گنجائش ہے, کیا اس میں ٹرائل ہو سکتا ہے, میں اس میں لیگل بحث میں نہیں جا رہا. میں یہاں پہ جو جمہوری اخلاقیات کی بات ہو رہی ہے اور جس کے اوپر آپ کو بہت سارے لوگ لیکچر دیتے ہوئے سنائی دیتے ہیں, اس کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ آج وہ سارے میرے دوست کدھر چلے گئے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.